पंजाब हुकूमत 15 जून को बजट पेश करेगी। वज़ीर आला पंजाब ने मंजूरी दे दी। सिटी 41 ने नए माली साल में सेल्स टैक्स के हवाले से अहम तफसीलात हासिल कर ली। रेस्टोरेंट्स, ब्यूटी पार्लर्स और सैलून पर 16% सेल्स टैक्स बरकरार रखने की तजवीज़। होटल, मैरिज हॉल, कैटरिंग, टूर ऑपरेटर, जिम और फिटनेस क्लब पर 5% टैक्स आयद होगा। विफाक की जानिब से पंजाब के लिए PSDP के तहत 337 अरब का तरक्याती पैकेज मंजूर। पंजाब का तरक्याती बजट 350 अरब रुपए से ज़ायद तक बढ़ाने की तजवीज़। पंजाब के आइंदा माली साल के लिए तरक्याती बजट में मजीद इजाफे का इम्कान है। ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद की 10 अरब रुपए की बजट सिफारिशात की मंजूरी। हायर एजुकेशन कमीशन से 2 अरब की सालाना ग्रांट मिलेगी। मरकजी और सूबाई हुकूमतों से 3 अरब, मसाबकती रिसर्च ग्रांट में 3 अरब की आमदन शामिल। बजट में तरक्याती कामों के लिए मुख्तलिफ फंड्स पर 18% का कट काबिल कबूल नहीं। फैसलाबाद ऐवान सनत और तिजारत का तरक्याती कामों पर तवज्जो देने के लिए जोर। सदर चैम्बर सिकंदर आजम कहते हैं गुज़श्ता साल के तरक्याती मंसूबे भी तातुल का शिकार हैं। हुकूमत तरक्याती बजट में इजाफा करे। 8 रुपए की रोटी, 15 का नान, हाय रे महंगाई किधर जाए अवाम। जंग और न्यूयॉर्क में आटा महंगा होने पर नान भाइयों ने रोटी की कीमतें बढ़ा दी। टोबा टैक्सी में भी रोटी 7 रुपए पर मिलने लगी। फैसलाबाद पुरानी कीमतें बरकरार। तनूर मालिकान कहते हैं सस्ती रोटी नहीं बेच सकते, कमाएंगे नहीं तो घर वालों का पेट कैसे भरेंगे। जो है ये एक माफिया का रूप धार चुकी है और इनकी कोशिश होती है कि थोड़े दिनों बाद कभी आटे का बहरान, कभी चीनी का बहरान और इस किस्म के बहरान और कभी पेट्रोल का बहरान, इस किस्म के बहरान पैदा करके ये डिब्बे भर रहे हैं और इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ अवाम को लूटना है और इनकी कोई कार्रवाई नहीं है। हुकूमत जो है वो बिल्कुल फेल हो चुकी है। पेट्रोल सस्ता क्या हुआ, मिलना मुहाल हो गया। फैसलाबाद डिवीजन में पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत बरकरार। अवाम पेट्रोल मिलने की उम्मीद में पंप्स के चक्कर काटने पर मजबूर। लीगी MPA माहर हामिद रशीद ने पेट्रोल की किल्लत को हुकूमती नाअहली करार दिया। PTI रहनुमा मलिक उमर फारूक ने कहा वज़ीर आज़म ने मामले का नोटिस दिया, जल्द पेट्रोल की दस्तयाबी को यकीनी बनाया जाएगा। साहब ने उनके खिलाफ एक्शन लेने का कह दिया है कि अगर जो कंपनी भी पेट्रोल नहीं मुहैया करेगी इन प्राइस के ऊपर, उसके पेट्रोल पंप बंद कर दिए जाएंगे। तो इसमें हुकूमत तो अपनी काम कर रही है और ये मसूब कहेंगे ये हुकूमत की नाअहली है। मैं तो हैरान हूं कि ये कैसे इन लोगों ने ये बात कह दी। फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान मजीद 114 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक। जिला भर में मुतासरा अफराद की तादाद 3178 हो गई। 10 डॉक्टर भी कोरोना का शिकार। मुतासरा डॉक्टर्स की तादाद 254। तहसील कमालिया में 3 पुलिस एहलकारों समेत कोरोना से मुतासरा अफराद 7 हो गए। टोबा टैक्सिंग में अब तक कोरोना के 226 तस्दीक शुदा केसेस सामने आए। मुजमुई तौर पर 169 अफराद वायरस का शिकार होने के बाद जेर इलाज। ASF एहलकार ASI मोहम्मद हयात की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आ गई। इससे कबल वायरस का शिकार असिस्टेंट डायरेक्टर और इंस्पेक्टर जान की बाजी हार चुके हैं। फैसलाबाद में खुद को आइसोलेट न करने वाले कोरोना के मरीज डॉक्टर का अस्पताल सील। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी के मुताबिक डॉक्टर अरशद बशीर कोरोना टेस्ट मस्बत आने पर भी मरीजों को चेक करता रहा। न्यूयॉर्क के DHQ अस्पताल के MS कोरोना वायरस फैलाने का सबब बनने लगे। डॉक्टर अंजुम इकबाल का टेस्ट मस्बत आने के बावजूद अस्पताल के मुख्तलिफ वार्ड्स का दौरा। कायम मुकाम CEO हेल्थ कमर सुल्ताना भट्टी ने भी तस्दीक कर दी। कि डॉक्टर साहब को वैसे नहीं निकलना चाहिए था, वो अगर बैठ के टेलीफोन पे भी गाइड कर सकते थे। और वैसे भी हमें मतलब हमारे एक्टिंग MS डॉक्टर अरशद साहब जो है मुस्लिम में, लेकिन ये था कि क्योंकि HDU का काम पहले MSc करवा रहे थे तो इसलिए गए। मैंने उनसे डॉक्टर साहब से पूछा था कि डॉक्टर साहब आप क्यों उधर वार्ड में गए, तो कहते वो जी वहाँ पे ऑक्सीजन सिलेंडर और तो मेंटेनेंस थी कोरोना वार्ड की, इसलिए मैं उधर गया था। तहसील अस्पतालों में कोरोना के मरीजों को इलाज की सहूलियात फराहम करने का फैसला।
محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ نے میڈیکل آفیسرز کو آکسیجن خریدنے کی ہدایت کر دی۔ ہر ٹی ایچ کیو میں کورونا کے لیے 10 بیڈز مختص کر دیے گئے۔ منڈی کے تاجروں کی جانب سے اہم قدم، اناج خریدنے والے منڈی آنے کی بجائے کال پر آرڈر دیں گے۔ دن کے اوقات میں رش کم کرنے کے لیے لوڈنگ اور ان لوڈنگ رات میں ہوگی۔ جنرل سیکریٹری غلہ منڈی ایوب اسلم منج کی ہدایات۔ ڈی سی ٹوبہ ٹیک سنگھ آمنہ منیر کی زیر صدارت اجلاس۔ ضلع بھر سے نئے پیٹرول پمپس لگانے کے لیے درخواستوں کا جائزہ لیا گیا۔ این او سی اور کوائف مکمل ہونے پر 3 درخواستوں کی منظوری دی گئی۔ تنخواہوں میں اضافے کے لیے ایفکا کا تالہ بندی کا فیصلہ، بگ سٹی الاؤنس اور ہاؤس رینٹ سمیت دیگر برآمد دی جائیں۔ دیرینہ مطالبات جائز ہیں، پورے کیے جائیں، سرکاری کلرکس کی دہائی۔ گائے، بھینس اور آوارہ کتوں کو اسکول میں آنے سے روکیں۔ سمندری کے چیک 479 میں اساتذہ کی نئی ڈیوٹیاں۔ ہیڈ ماسٹر نے ہر روز 2 اساتذہ کو جانور اسکول سے دور رکھنے کی ذمہ داری سونپی۔ ڈی او سیکنڈری ایجوکیشن فیصل آباد کو تحریری طور پر آگاہ کر دیا۔ سمندری میں جعلی پیر کی لڑکی سے مبینہ زیادتی، ملزم نے بے ہوش کر کے ہوس کا نشانہ بنایا۔ متاثرہ لڑکی کا بیان، ترکھانی پولیس نے مقدمہ درج کیا۔ جعلی پیر بھی گرفتار، سی پی او سہیل چودھری نے نوٹس لیا، رپورٹ طلب کر لی۔ تاریخ آباد کے علاقے میں بھی جعلی پیر پکڑا گیا۔ اہل محلہ نے خاتون سے غیر اخلاقی حرکات پر پکڑا، منہ کالا کر کے پولیس کے حوالے کیا۔ فیصل آباد میں پنجاب اکنامک ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی ویڈیو لنک کانفرنس، ڈاکٹر صوبیہ نے صدر چیمبر اور دیگر عہدیداران سے ویڈیو لنک کانفرنس کی۔ کورونا وائرس سے متاثرہ کاروبار پر بات چیت کی گئی۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں انکوائری کمیٹی کا اجلاس۔ چیئرمین ایوب اسلم منج کہتے ہیں 1 سال کا آڈٹ 6 روز میں مکمل کر لیں گے۔ چیمبر میں کرپشن کرنے والے چہرے بے نقاب کریں گے۔ ٹڈی دل کے حملے سے بچنے کے لیے جنگ انتظامیہ سرگرم، گاؤں سطح پر نمبردار اور پڑھے لکھے کاشتکاروں پر مشتمل کمیٹیاں قائم۔ مستقبل میں ٹڈی دل سے بچاؤ کے لیے اقدامات میں مدد ملے گی۔ کمالیہ ٹریفک پولیس کورونا کے حوالے سے آگاہی دینے کے لیے متحرک، تمام گاڑیوں کو روک کر احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کرایا جانے لگا۔ اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد کے دفتری عملے میں ماسک تقسیم، کورونا سے بچاؤ کے لیے راہگیروں کو بھی ماسک پہنانے گئے۔ لالیاں پریس کلب کے ممبرز نے شہریوں میں فیس ماسک تقسیم کیے، بیماری کی علامات اور احتیاطی تدابیر بتائیں۔ 8 روپے کی روٹی، 15 کا نان، ہائے رے مہنگائی، کدھر جائے عوام۔ جنگ اور چنیوٹ میں آٹا مہنگا ہونے پر نان بھائیوں نے روٹی کی قیمتیں بڑھا دی۔ ٹوبہ ٹیکسی میں بھی روٹی 7 روپے پر ملنے لگی۔ فیصل آباد پرانی قیمتیں برقرار، تنور مالکان کہتے ہیں سستی روٹی نہیں بیچ سکتے، کمائیں گے نہیں تو گھر والوں کا پیٹ کیسے بھریں گے۔ جو ہے یہ ایک مافیا کا روپ دھار چکی ہے اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ تھوڑے دنوں بعد کبھی آٹے کا بحران، کبھی چینی کا بحران اور اس قسم کے بحران، اور کبھی پٹرول کا بحران، اس قسم کے بحران پیدا کر کے یہ ڈبے بھر رہے ہیں اور ان کا مقصد صرف اور صرف عوام کو لوٹنا ہے اور ان کی کوئی کارروائی نہیں ہے۔ حکومت جو ہے وہ بالکل فیل ہو چکی ہے۔ پیٹرول سستا کیا ہوا، ملنا محال ہو گیا۔ فیصل آباد ڈویژن میں پیٹرولیم مصنوعات کی قلت برقرار، عوام پیٹرول ملنے کی امید میں پمپس کے چکر کاٹنے پر مجبور۔ لیگی ایم پی اے ماہر حامد رشید نے پیٹرول کی قلت کو حکومتی نااہلی قرار دیا۔ پی ٹی آئی رہنما ملک عمر فاروق نے کہا وزیر اعظم نے معاملے کا نوٹس لیا، جلد پیٹرول کی دستیابی کو یقینی بنایا جائے گا۔ صاحب نے ان کے خلاف ایکشن لینے کا کہہ دیا ہے کہ اگر جو کمپنی بھی پٹرول نہیں مہیا کرے گی ان پرائس کے اوپر، اس کے پٹرول پمپ بند کر دیے جائیں گے۔ تو اس میں حکومت تو اپنی کام کر رہی ہے اور یہ مسوخ کہیں کہ یہ حکومت کی نااہلی ہے۔ میں تو حیران ہوں کہ یہ کیسے ان لوگوں نے یہ بات کہہ دی۔ اور غلاف کعبہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا غلاف اور ریاض الجنہ کے قالین
خادمین حرمین شریف کی طرف سے فیصل آباد کے چودھری سعید جٹ کو خاص تحفہ۔ سجادہ نشین عیدگاہ شریف پیر نقیب الرحمان اور پیر حسان حسیب الرحمان نے زیارات والے کمرے کا افتتاح کیا۔ زائرین کا عقیدت کا اظہار، دعائیں بھی مانگے۔